Assalamu alaikum. My name is Nabil Ahmed and I'm part of the Pakistan Administrative Service. I stood first in Sindh and seventh in Pakistan in the comparative exam of 2018. इस वीडियो में मैं कुछ वो उसूल वो मखसूस चीज़ें बताना चाहता हूँ जिससे आपकी इंग्लिश CSS एग्ज़ाम के लिए बेहतर हो सकती है. Some background on me: I completed my bachelor's from LUMS in 2017 and then I took the CSS exam. I was successful in my first attempt and I just finished my first phase of training, the Common Training Program at the Civil Services Academy in Lahore. तो अगले कुछ नुक्ते ख़ास उनके लिए फ़ायदेमंद हैं जिन्होंने अपनी पिछली तालीम में इंग्लिश का इस्तेमाल नहीं किया है या जिन्हें महसूस होता है कि उनका इंग्लिश का एक्सपोजर लिमिटेड रहा है, कम रहा है. मैं इस एक वीडियो में इतनी तफसील में नहीं जाऊँगा बल्कि कुछ मखसूस वो नुक्ते बताऊँगा जिससे आप अपनी इंग्लिश के सफ़र में जहाँ कहीं भी हों आपको फ़ायदा पहुँचे. 5 चीज़ें कवर करूँगा. पहले ये कि और सबसे ज़रूरी कि इंग्लिश इम्प्रूव करने की शुरुआत में आपका नज़रिया, आपका माइंडसेट क्या होना चाहिए. दूसरा ये कि इंग्लिश को अपनी बाकी CSS के प्रेपरेशन के साथ आप कैसे शामिल करें. तीसरा, इंग्लिश में गलतियाँ कम करने की अहमियत क्या है और क्यों है. चौथा, रिटन इंग्लिश में कॉम्प्रहेंशन यानी कि जब आप इंग्लिश में कुछ पढ़ रहे हो, कोई सफ़ा या कोई पैराग्राफ पढ़ रहे हो तो उसमें से मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन अब्जॉर्ब कर सकें, सबसे ज़्यादा से ज़्यादा आप मालूमात जज्ब कर सकें और कितनी जल्दी कर सकें. और पाँचवा, नए अल्फाज सीखना और उनका इस्तेमाल करने का अच्छे तरीके और वो तरीके जो आपने नहीं इस्तेमाल करने. तो सबसे पहले आपकी CSS के लिए इंग्लिश बेहतर करने की नीयत क्या होनी चाहिए. ये याद रखें कि इंग्लिश सिर्फ CSS के लिए नहीं होती, वो एक पूरी ज़बान है और ऐसी ज़बान है जो दुनिया में बोले जाने वाली सेकंड लैंग्वेज, सबसे ज़्यादा मशहूर सेकंड लैंग्वेज है. इसलिए आपने उसे एक पूरा मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन की तरह ट्रीट करना है, ना कि ये कि वो एक अलग से कोई हुनर है जिसको आपने अलहदा वक्त मुकर्रर करके संवारना है. आपने उसकी प्रैक्टिस हर चीज़ में इंटीग्रेट करके रखनी है. जिस तरह हमने बचपन में उर्दू, पंजाबी, सराइकी, बलोची, पश्तो सीखी, उसी तरह इंग्लिश में महारत हासिल करने के लिए आपने CSS से आगे जाके ज़िंदगी के हर शोबे में उसका इस्तेमाल शुरू करना होगा. दूसरा नुकता कि आप CSS की बाकी तैयारी जो आपकी 6 से 12 माह आप कर रहे हैं, उसमें इंग्लिश को आप कैसे शामिल कर सकते हैं. इंग्लिश को सिर्फ अलग से वक़्त देने से आप उतना नहीं सीखेंगे क्योंकि हर ज़बान को हम मुख्तलिफ़ तरीक़ों से सीखते हैं और उनमें से सबसे कामयाब तरीका होता है इमर्शन, यानी कि लिटरली उस लैंग्वेज में अपने आप को इमर्स करना, उस लैंग्वेज में आप डूब जाना और उसका हर तरफ इस्तेमाल करना. तो CSS की तैयारी में कुछ सब्जेक्ट्स में आपका इंग्लिश से सामना वैसे ही होगा. इंग्लिश एसे में, इंग्लिश पैसी में और हर सवाल के टेक्स्ट बुक पढ़ते हुए आपको उसके जवाब इंग्लिश में ही लिखने होंगे. लेकिन आप इमर्शन के जितने ज़्यादा से ज़्यादा तरीके आज़माएँ अपनी ज़िंदगी में, अपनी रोज़मर्रा के एंगेजमेंट्स में, अपने इंटरैक्शंस में, वो बेहतर है. फॉर एग्ज़ाम्पल, आप इस्लामिक स्टडीज़ को उर्दू की जगह इंग्लिश में ऑप्ट करें. उसमें जो आपने कॉन्सेप्ट्स उर्दू में सीखे थे, नबूवत के बारे में, अंबिया के बारे में, सहाफ़ियों के बारे में या इस्लाम के अरकान के बारे में, वो आप इंग्लिश में सीखें. उनके कॉन्सेप्ट्स, उनकी अंडरस्टैंडिंग आप इंग्लिश में बनाएँ. आपका जो सारा मवाद जो आप उर्दू में जमा कर रहे हो, शायद यूट्यूब वीडियोज़, किताबें वगैरह, उसको आप इंग्लिश में ट्रांसलेट करने की कोशिश करें या तो फिर उन्हें इंग्लिश में ही ढूँढें. अगर आप यूट्यूब पे कोई चीज़ समझ रहे हैं तो कोशिश करें वो इंग्लिश में ही ढूँढें. आप अपने रोज़मर्रा के काम में, अपनी जॉब में, अपने पढ़ाई में इंग्लिश का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें. घर पे या दोस्तों में आप जिनको जानते हैं, जिनकी अंग्रेज़ी अच्छी हो, उनसे इंग्लिश में बात करने की कोशिश करें. आप अगर कोई मूवी देख रहे हैं हिंदी या उर्दू या पश्तो या पंजाबी में, कोशिश करें जो सबटाइटल्स नीचे आ रहे हैं वो इंग्लिश में रखें, ताकि जो ज़बान आपको समझ आती है उससे इंग्लिश में आपका दिमाग ऑटोमैटिकली तर्जुमा करने लग जाए और आप इंग्लिश पढ़ने की आदत डाल दें एंड यू स्टिल एन्जॉय व्हाट यू आर डूइंग. आपका मकसद ये होना चाहिए कि आप इंग्लिश में इवेंचुअली सोचना और ख्वाब देखने तक लग जाएँ. और ये सब प्रैक्टिस के साथ आता है. जिस तरह आप ज़बान सीखते हैं, सबसे तेज़ तर तरीका ज़बान सीखने का होता है कि आप, अगर वो नई ज़बान है और आपको बहुत कम आती है, आप उस मुल्क में चले जाएँ जहाँ पे उसमें बात करने वाले सबसे ज़्यादा लोग होते हैं और आप फ़ोर्स हो जाते हैं, कंपेल हो जाते हैं टू स्पीक इन दैट लैंग्वेज. और इमर्शन में यही तरीका आपने अपनाना है. तीसरी चीज़, इंग्लिश में ख़ास करके किसी और सब्जेक्ट से ज़्यादा आपने अपनी गलतियाँ कम से कम रखनी हैं. लोग अक्सर ये करते हैं कि वो बहुत सारे नए अल्फ़ाज़ की फ़हरिस्त याद कर लेते हैं, रट्टा मार लेते हैं, ताकि उनका ज़ख़ीरा अल्फ़ाज़ एग्ज़ामिनर को एक तरीके से लाजवाब कर दे, उन्हें स्पीचलेस बना दे. अच्छे लफ्ज़ों का इस्तेमाल अपनी तरफ अहम ज़रूर है, लेकिन आपकी पूरी अंग्रेज़ी ज़बान पे रवानी ज़्यादा ज़रूरी है. इसमें फ्लुएंट इन द लैंग्वेज होना ज़्यादा ज़रूरी है. अगर आप एक मौजूदा टूटे-फूटे जुमले में बड़े-बड़े नए अल्फ़ाज़ इस्तेमाल करना शुरू कर दें, तो ये लाइकली है, ये शायद ऐसा है कि आप उसका सही मायने के साथ इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं. सो इफ योर सेंटेंस इज़ पोorly कंस्ट्रक्टेड, योर न्यू फैंसी वर्ड विल नॉट इम्प्रेस द एग्ज़ामिनर. इससे आपके जवाब के मायने मज़ीद ख़राब भी हो सकते हैं. लेकिन दूसरी तरफ रवानी, जिसे हम फ्लुएंसी इन द लैंग्वेज कहते हैं, उसे सीखने और परिचय में दिखाने के लिए आपको सबसे पहले अपनी बुनियादी
جو کانسیپٹس ہیں وہ مضبوط کرنے ہوں گے, وہ بنیادی غلطیاں کم کرنی ہوں گی جو کہ نئے اسپیکرز بہت زیادہ کرتے ہیں. اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے انگلش کی گرامر, سینٹینس اسٹرکچر, سینٹینس آرگنائزیشن, سنٹیکس اور انداز کو امپروو کریں, اس کو ترجیح دیں اور پرائیورٹائز کریں رادر دین نئے الفاظ سیکھنے کے لیے, جس کی اپنی جگہ بھی ہے. تو پچھلے کچھ سالوں میں آپ دیکھیں گے کہ سی ایس ایس کے ایگزامنرز نے سی ایس ایس کے ایسیز کو پہ کامنٹس جو کی, جو ایف پی ایس سی کی ویب سائٹ پہ بھی موجود ہیں, ان میں یہ بات کی کہ اکثر کینڈیڈیٹس ایسے پیراگرافس لکھتے ہیں جو متحد نہیں ہوتے, جن میں ہر جملہ ایک دوسرے سے ڈسکنیکٹڈ محسوس ہوتا ہے. آپ کے ہر ایسے سوال کے جواب میں ہر پیراگراف کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ وہ ایک آئیڈیا, ایک خیال کو کور کرے اور کنوے کرے ایگزامنر کو. تو ایک جملے سے دوسرے جملے میں منتقل اس آئیڈیا کو کرنا بہت لازمی بات ہے, اور یہ تب غلطی ہوتی ہے جب آپ ایک پیراگراف کو پورے طریقے سے نہیں دیکھ رہے ہوتے, بلکہ ایک کے بعد ایک فیکٹ کو یا ایک کے بعد ایک حقیقت کو ایک جملے میں تبدیل کر کے لکھ رہے ہوتے ہیں اور ان میں آپس میں کوئی کنیکشن نہیں بنا رہے ہوتے. سو میرے خیال سے the best way to reduce your mistakes is to practice those mistakes as much as you can, understand from them and learn from them, so you can begin to identify correct ways of doing things. It's more important میرے خیال سے کہ you speak correct English rather than fancy English. So from the start, only by making these mistakes will you identify them. آپ ان غلطیوں کی نشاندہی کرنے سے ہی سیکھیں گے کہ یہ کہاں ہوتی ہیں اور کہاں نہیں کرنی چاہیے, اور وہ سب سے جلدی آپ تبھی اس میں کامیابی حاصل کریں گے جب آپ زیادہ سے زیادہ انگلش کو پریپیئر کریں گے. چوتھی چیز ہے تحریری انگلش میں آپ کی کمپریہنشن, یعنی کہ آپ کتنی جلدی ایک صفحے سے, ایک پیراگراف سے معلومات جذب کر لیتے ہیں, انفارمیشن کو ابزارو کر لیتے ہیں. اگر آپ اس میں سلو ہوں تو آپ کا پیپر, جیسے انگلش کا پریسی کا پیپر ہے, اس میں کمپریہنشن میں پریسی بنانے میں آپ کو لگے گا آپ کا بہت وقت ضائع ہو رہا ہے, یہ رکاوٹ بن جائے گی آپ کے ٹیکسٹ بکس پڑھنے میں. اگر آپ 6 سے 12 ماہ پریپریشن کر رہے ہیں اور 11-12 ڈفرینٹ سبجیکٹس کی پریپریشن کر رہے ہیں, اور آپ نے اپنے لیے ہر سبجیکٹ کے لیے ایک کتاب بھی مقرر کی ہے, تو وہ کتاب ختم کرنے میں آپ کو بہت ٹائم لگ سکتا ہے اگر آپ کی انگلش کمزور ہے. لیکن یہ ویسی چیز ہے جو کسی ایک طریقے سے ٹھیک نہیں ہوتی. اس کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ نے شروع میں زیادہ محنت کرنی ہوتی ہے, تاکہ آپ کے باقی کو کچھ ماہ, باقی کے لیٹر پریپریشن کا جو آپ کا حصہ ہوگا وہ آسان ہوتا جائے گا. سائیکل چلانے کی طرح, جیسے آپ پہلے دن پہ جو سائیکل چلائیں گے آپ سے نہیں چلائی جائے گی, اور پہلے ہفتے میں جو چلائیں گے آپ کی غلطیاں آہستہ آہستہ آپ کے سامنے آتی جائیں گی. لیکن دوسرا ہفتہ آسان ہوگا اور دوسرا مہینہ اس کے بعد اور زیادہ آسان ہوگا, اور ایک دن آپ بھول جائیں گے کہ کسی دن آپ کو رکاوٹ اور دقت ہوتی تھی. اسی طریقے سے آپ نے جب پہلے انگلش کو پڑھنا شروع کریں, آپ کی پریپریشن کی شروعات میں, تو کوشش کریں کہ آپ زیادہ سے زیادہ انگلش ایکٹیولی انگیج کریں. فار ایگزامپل آپ انڈر لائن کریں, ہائی لائٹ کریں نئے معنی, نئے ایسے الفاظ, محاورے, میٹافورز, فگرز آف اسپیچ جو آپ نے پہلے کبھی نہیں دیکھے, آپ ان سے واقف نہیں ہیں, ان کو علیحدہ کر کے ان کے بارے میں سیکھیں. ایک چیز ہوتی ہے لرننگ ان کانٹیکسٹ, اور وہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ زبان کو آپ ایز ایک جملے کو ایز ون جملہ نہیں ٹریٹ کرتے. جملے کی کچھ چیزوں سے آپ واقف ہوتے ہیں اور کچھ چیزیں آپ کے لیے شاید اس جملے میں نئی ہوتی ہیں, اور ایک پیراگراف میں کچھ جملے آپ کے لیے نئے ہوتے ہیں اور کچھ جملے آپ کو بالکل سمجھ آ جاتے ہیں. تو آپ نے سیکھنا ہے کہ جب آپ نئی زبان پڑھ رہے ہوں تو جس چیز سے آپ واقف نہیں ہیں اس کے ارد گرد کے معنی سے سمجھیں کہ اس کا مطلب کیا بن سکتا ہے. ایک لغت اپنے ساتھ رکھیں, ایک ڈکشنری اور ایک تھیسورس رکھیں. فار انگلش اسپیکرز, فار سیکنڈ لینگویج انگلش اسپیکرز, ایک ڈکشنری ریکمینڈ کی جاتی ہے وہ آکسفورڈ ایڈوانس لرنرز ڈکشنری, اور وہ بنائی گئی ہوتی ہے فار پیپل ہو آر لرننگ انگلش ایز اے نیو لینگویج, اور اس میں ہر معنی, ہر لفظ کے معنی بالکل سمپل انگلش میں دیے گئے ہوتے ہیں. تو آئی انکریج یو ٹو لک فار دیٹ ایز ویل. اب جب آپ انگلش میں ابزارو کرنے جائیں گے معلومات, تو اس سے ہم آتے ہیں 5ویں نقطے پر, جو کہ ہے انگلش میں نئے الفاظ سیکھنے کا سب سے بہترین طریقہ. اور سب سے بہترین طریقہ ووکیبلری کی لسٹ یاد کرنا نہیں ہے. یہ بہت اہم ہے کہ آپ یاد رکھیں کہ سب سے اچھا طریقہ نئے الفاظ سیکھنے کا, اپنا ذخیرہ الفاظ بڑھانے کا, وسیع کرنے کا, از ٹو ریڈ مور. جتنا جلدی آپ ابھی پڑھنا شروع کریں, اگر آپ کی ابھی پڑھائی چل رہی ہے, جتنا جلدی آپ کتابیں پڑھنے کی عادت ڈالیں آپ کے لیے بہتر ہے, کیونکہ نیچرلی الفاظ, قدرتی انوائرمنٹ میں الفاظ سیکھنا اور الفاظ کا آخری کچھ دنوں میں رٹنا مارنا بہت فرق ہے. الفاظ کو سیکھنے کا بیسٹ طریقہ تب ہوتا ہے جب آپ اس کو اس جملے میں دیکھتے ہیں جس جملے میں اس کے معنی واضح ہوں, جہاں پہ آپ اس الفاظ کو امیڈیٹلی سمجھ جائیں, رادر دین یہ کہ آپ اس الفاظ کو علیحدہ کہیں پہ کسی فہرست میں پڑھیں, اس کے معنی ڈھونڈیں اور اس طرح یاد کر لیں. وہ بھی کام آ جاتا ہے, لیکن میرے خیال سے وہ طریقہ کافی سلو ہوتا ہے. تو یہ 5 نقطے تھے میرے خیال سے جو سب سے زیادہ اہم ہیں جب آپ انگلش کو امپروو کرنے کی شروعات کر رہے ہوں. اگر آپ ان 5 چیزوں کو خیال میں رکھتے ہیں تو آپ کی باقی کی تیاری میں انگلش آپ کی بہتر ہوتی جائے گی اور زیادہ جلدی بہتر ہوتی جائے گی. جس میں سے سب سے اہم کسی بھی زبان سیکھنے کے لیے ہے ایمرجن. صرف سی ایس ایس کی تیاری میں انگریزی استعمال کرنا اور اپنی باقی زندگی میں انگریزی کا استعمال نہ کرنا, اسے نہ اپنانا, اتنا
کارآمد نہیں ثابت ہوتا جتنا انگریزی کا ہر طرف استعمال کرنا ہے. جب کوئی نئی سیکنڈ لینگویج یا تھرڈ لینگویج سیکھ رہا ہوتا ہے اس میں امرس ہو جانا, اس میں ڈوبنا زیادہ ضروری ہے تاکہ آپ کا برین سب کانشیسلی اس زبان میں سوچنے لگے, بات کرنے لگے اور اس زبان کو سننے لگے. میرے خیال سے تفصیل میں بھی ویڈیوز بن سکتی ہیں لیکن یہ 5 چیزیں سب سے زیادہ اہم ہیں. آئی ہوپ یو فاؤنڈ دس سم واٹ یوزفل. ہم نے 2 اور ویڈیوز تیار کی ہیں. ایک ہے اباؤٹ ہاؤ ٹو سلیکٹ یور آپشنل سبجیکٹس اینڈ ون از اباؤٹ ہاؤ مینی بکس ٹو ریڈ پر سبجیکٹ فار دا CSS ایگزام. اس میں تھوڑی سی اور غلط فہمیاں ہم نے دور کرنے کی کوشش کی ہے. نصر کی ریکویسٹ پہ میں نے ایک انسٹاگرام پیج بنا دیا ہے جہاں پہ آئی ایم کمپائلنگ آل دیز ویڈیوز فار یو ٹو فائنڈ ایزیلی. تھینک یو سو مچ اینڈ خدا حافظ.